اللهم أنت الأبدي القديم، وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان وأوليائه، ولعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاستغاثة بما يقربني إليك يا كريم. اے اللہ، تو ہمیشہ رہنے والا قدیم ہے اور یہ نیا سال ہے، میں اس میں شیطان اور اس کے ساتھیوں سے بچاؤ کی تجھ سے دعا کرتا ہوں، اور برائی کا بہت زیادہ حکم دینے والے نفس کے مقابلے میں نصرت اور اعانت کا، اور ایسے اعمال میں مشغول ہونے کا سوال کرتا ہوں جو مجھے تیرے قریب کر دیں، اے مہربان اللہ.